اللہ تعالیٰ کے ذکر کی محفل ہے. سردیوں کے ان دنوں میں وقت بہت کم ہوتا ہے, اس لیے کوشش بھی کی جاتی ہے صرف چند باتیں ہو کے محفل کا آغاز کیا جائے تاکہ اصل مقصد جس کے لیے ہم یہاں پہ موجود ہیں وہ پورا ہو, یعنی اللہ کا ذکر. جب اللہ کا ذکر ہوگا تو انتہائی توجہ کے ساتھ عاجزی کے ساتھ اللہ کا ذکر کرنا. یہ بات پیش نظر رکھتے ہوئے حضرت عبدالجلال آپ کی طرف متوجہ ہے اور آپ سے بہتر محفل میں آپ کا ذکر کر رہا ہے, لہٰذا یہ قیمتی گھڑیاں ہیں, ان کو ضائع نہیں ہونے دینا. اس کی قدر و منزلت کو پہچاننا ہے. جب ذکر ختم ہوگا تو پھر اس کے بعد دعا ہوگی. دعا انتہائی عاجزی کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں کرنی ہے. اپنی ساری حاجتیں, اپنی باتیں اپنے دلوں میں رکھ کر رب الجلال کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنی ہے. اس امید اور اس یقین کے ساتھ کہ رب الجلال ہماری ساری آرزوئیں اور تمناؤں کو پورا فرمائے گا, کیونکہ وہ قادر مطلق ہے. وہ کائنات کے تمام خزانوں کا خالق بھی ہے اور مالک بھی ہے. وہ ہمارے دلوں کے بھید جانتا ہے, وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا چیز بہتر. لیکن یہ بات ہمیشہ یاد رکھا کریں کہ اپنی دعاؤں کو الفاظ کا مجموعہ نہ بنایا کریں, بلکہ در حقیقت دعا وہی ہوتی ہے جو دل اور روح کی گہرائیوں سے کی جائے. اسی لیے جب دعا کا وقت آئے بالکل روح کی گہرائیوں سے, اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے رب کی بارگاہ میں اپنی گزارشات پیش کرنی ہے. اس طرح دعا کرنی ہے کہ پاکی دل کے تمام معاملات سے غافل ہو کر اسے چھوڑ کر صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو. اگر اس طرح آپ کریں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کی ساری مرادیں پوری کرنا چاہیں. اور سب سے ضروری اور اہم دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیر و مرشد کے درجات کو قیامت تک بلند فرماتا ہے, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اس
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.